عیسیٰت شریفہ کی تفسیر میں لکھا تو تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ حق کی مخالفت کرنا موجب سزا ہے، جب حق کی مخالفت ہوتی ہے تو عذاب آتا ہے۔ دیکھو بنی اسرائیل کو اللہ پاک نے دریا سے پار کیا تھا تو انہیں چاہیے کہ شکر ادا کرتے، مگر انہوں نے گوسالہ پرستی شروع کر دی تو قتل کا عذاب آ گیا۔ اللہ پاک نے تورات عطا فرمائی تھی، قبول کرنا چاہیے تھا مگر شکوک شبہات نکالے تو پہاڑ کو ان کے اوپر گرانے کی دھمکی دی گئی، اور کوہ طور پر انہوں نے اللہ تعالیٰ کا کلام سنا مگر اس میں تاویلیں کرنے لگے تو بجلی گری، برباد ہوئے۔ من و سلوا نازل ہو رہا تھا، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا، مگر اس کے خلاف کیا، اس کی ناقدری کی تو کھیتی کی مصیبت سر پہ پڑی۔ اس لیے پوری کوشش ہو کہ بھائی فرما برداری ہو، نافرمانی نہ ہو، اللہ تعالی حق پرستی نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا